ہے انسان کا عیار فکر میں رفعت و تطہیر ہے انسان کا عیار اس بلندی پر رہا کرتا ہے طالب بیدار فکر میں رفعت و تطہیر ہے انسان کا عیار اس بلندی پر رہا کرتا ہے طالب بیدار غفلت ایک سانس کی ممکن نہیں اس منزل پر آنکھ جھپکے تو بدل جاتے ہیں سب لیل و نہار غفلت ایک سانس کی ممکن نہیں اس منزل پر آنکھ جھپکے تو بدل جاتے ہیں سب لیل و نہار دل بیدار سے مقصود خداگاہی ہے خداگاہی ہے فکر کچھ اپنی کچھ اوروں کی سعادت درکار فکر مربوط و مسلسل سے ہے دانش کا فروغ سیر تکمیل بشر کی ہے یہی راہ گزار فکر مربوط و مسلسل سے ہے دانش کا فروغ سیر تکمیل بشر کی ہے یہی راہ گزار کون کس کام کے لائق ہے یہ ہے فکر بصیر یہ سبب نسبت ناحق سے ہے باطل نادار یہ سبب نسبت ناحق سے ہے باطل نادار یہ مراتب کا تفاوت یہ مدارج میں تمیز یہ مراتب کا تفاوت یہ مدارج میں تمیز پھر حقائق پہ نظر یہ ہے بصیرت کا شعار حقائق پہ نظر یہ ہے بصیرت کا شعار نور و ظلمت میں ہے فرق ایک نہیں ذل و حرور نور و ظلمت میں ہے فرق ایک نہیں ذل و حرور زندہ و مردہ کو یکساں نہ سمجھنا زنہار متوازن ہے اگر قوت احساس کہیں متوازن ہے اگر قوت احساس کہیں کس طرح ایک رہیں شام خزاں صبح با اگر قوت احساس کہیں کس طرح ایک رہے شام خزاں صبح بہار ہو نہیں سکتا کسی حال میں مسلم مجرم متقین اور ہیں کچھ اور ہے بزم فجار علم اور جہل کو ہم وزن سمجھنے والے آب شیریں بھی انہیں تلخ یہ ہیں بیمار جہل کو ہم وزن سمجھنے والے آب شیریں بینے تلخ یہ ہے بیمار حجت عقل ہے ایک افضل و عالی کا وجود وہ ہے موجود تو پر داغ ہے ناقص کا جواب وہ ہے موجود پر داغ ہے ناقص کا جواب کس بلندی سے پکارا گیا انسان کے پھر کہ پھر زیب دیتا نہیں پستی کی طرف اس کا فرار کس بلندی سے پکارا گیا انسان کے پھر زیب دیتا نہیں پستی کی طرف اس کا فرار رفعت کوہ سرندیب صدائے آدم رفعت کوہ سرندیب صدائے آدم بام توبہ ہے جہاں قرب الہی کا مدار بام توبہ ہے جہاں قرب الہی کا مدار ہے اسی خط پہ کہیں جودی و کشتی کا مقام ہے اسی خط پہ کہیں کفر ڈوبا ہے بنے نوح یقین کا معیار
منجنیق اور براہیم کی تفصیل بنے ابن عمران سر تور اور بن مریم سر دا اور براہیم کی تفصیل بنے ابن عمران سر تور اور بن مریم سر دا پھر اسی سطح پہ معراج نبی خاتم ہے دنا اور فتد اللہ سے حقیقت بکنا اسی سطح پہ معراج نبی خاتم ہے دنا اور فتد اللہ سے حقیقت بکنا اور اسی سطح سے پالا نے شتر کا منبر اور اسی سطح سے پالا نے شتر کا منبر اس بلندی سے ولایت کا لیا ہے اقرار اس بلندی سے ولایت کا لیا ہے اقرار عید ہے عید نبی دوش پیغمبر پہ حسین عید ہے عید نبی عید ہے عید نبی دوش پیغمبر پہ حسین کس افق پر ہوا دستور شفاعت تیار عید ہے عید نبی دوش پیغمبر پہ حسین کس افق پر ہوا دستور شفاعت تیار آدم و نوح و ابراہیم و کلیم و عیسیٰ سب میں شبیر نظر آئے محمد آسا آدم و نوح و ابراہیم و کلیم و عیسیٰ سب میں شبیر نظر آئے محمد آثار مرضی رب سے زمانے میں ابو جد کی طرح قصر توحید الہی کے اکیلے مہمان آدم و نوح و ابراہیم و کلیم و عیسیٰ سب میں شبیر نظر آئے محمد آثار مرضی رب سے زمانے میں ابوجد کی طرح قصر توحید الہی کے اکیلے معمار قط امکان و وجود اور قیام شبیر قاب قوسین کی منزل پر شہادت کا قرار اور آغوش میں شبیر کے کوئی مولو شبیر کے کوئی مولود جس کے بازو ہیں امامت کے فرائض کا وقار اور آغوش میں شبیر کے کوئی مولود جس کے بازو ہیں امامت کے فرائض کا وقار آئے شبیر ملا ذوق ادب کو سجدہ آئے عباس ملی دست وفا کو تلوار ملا ذوق ادب کو سجدہ اس کا انتظام دیکھیے آئے شبیر ملا ذوق ادب کو سجدہ آئے ابا ملی دست وفا کو تلوار جان احمد کا محافظ ہے شباب حیدر جان احمد کا محافظ ہے شباب حیدر ایک سجدے کی حفاظت میں کھچی ہے جان احمد کا محافظ ہے شباب حیدر ایک سجدے کی عبادت میں کھینچی ہے تلوار ہاں اسی حفظ امانت کا ایک رمز علم ہاں اسی حفظ امانت کا ایک رمز علم تور و جودی کی طرح حق کی بلندی کا وقار دور و جودی کی طرح حق کی بلندی کا وقار راہ گم کردہ کسی دور میں مڑ کر دیکھے نظر آئے وہ عالم راہ نمائے ابرا راہ گم کردہ کسی دور میں مڑ کر دیکھے نظر آئے وہ عالم راہ نمائے ابرار وہ عالم جس پہ بھروسہ ہے خدا والوں کا
وہ علمدار کے ہاتھوں پر خدائی ہے نشان وہ علم جس پہ بھروسہ ہے خدا والوں کا وہ علمدار کے ہاتھوں پر خدائی ہے نثار جس کا سایہ نہیں اس نور کا سایہ وہ علم جس کا سایہ نہیں اس نور کا سایہ وہ علم وہ علمدار کے زہرا کی دعا آخر کا سایہ نہیں اس نور کا سایہ وہ علمدار کے زہرا کی دعا آخر کار سیر تکمیل بشر پر ہے نگاہ ابلیس پھر بھی یہ دھن ہے کہ افضل ہے ابھی خاک سے نار بشر پر ہے نگاہ ابلیس پھر بھی یہ دھن ہے کہ افضل ہے ابھی خاک سے نار کیا بھلائے کسی کامل کو گزرتا ہوا وقت کیا بھلائے کسی کامل کو گزرتا ہوا وقت اس بلندی پہ پہنچتا نہیں ماضی کا غبار اس بلندی پہ پہنچتا نہیں ماضی کا غبار حشر تک جانا ہے اس ایک علم کے ہمراہ وقت کی قید میں آتے نہیں جس کے انوار ان خزانوں کا رشید آئے گا کوئی وارث خضر کی طرح بناتے رہو گرتی دیوار بیٹھے ہوئے ہیں خداوند عالم کا شکر ہے کہ ان کو تین عہدے وقت واحد میں ملے اور یہ اس وقت صدر ہیں یہاں گروہ اکبری کے جس کا سالانہ اجلاس 18 شعبان کو ہو رہا ہے اس کی بنا میں نے رکھی تھی حیدرآباد دکن میں آج 40 سال پہلے 18 شعبان کو حضرت علی اکبر کے سلسلے میں یہ جشن ہوتا ہے میں چند شعر پہلے اس شہزادے کے لیے پڑھوں اور اس کے بعد پھر حضرت میں پروفیسر صاحب وہاں نہیں آ سکتا ہوں اس لیے میں یہاں خدمت انجام دے رہا ہوں نہیں وہاں عزیز آباد کی مسجد میں زمین مشیت حق سے ہوئی ہے گرم سفر محافظان سپید و سیاہ شمس و قمر زمین مشیت حق سے ہوئی ہے گرم سفر محافظان سپید و سیاہ شمس و قمر وداع سلسلہ شب میں ہے نمود سحر وداع سلسلہ شب میں ہے نمود سحر فلک کی آنکھ کا سرما بہا ہے کٹ کٹ وداعِ سلسلہِ شب میں ہے نمود سحر فلک کی آنکھ کا سرما بہا ہے کٹ کٹ کر اندھیرا جذب ہوا ہے فضا میں رک رک کر اور ستارہ صبح کا ہے شب
کے موت کا جھومر اندھیرا جذب ہوا ہے فضاؤں میں رک رک کر ستارہ صبح کا ہے شب کے ماتھے کا جھومر درخت جھوم کے چپ ہیں سحر کا ہے ہنگام ہے ناو میں حق ملکوتی زبان پر ازبر سحر کو چہ چہے اڑتے ہوئے پرندوں کے یہ ذکر حق میں ہے فطرت کا اولی منظر سحر کی بزم خموشی میں کوئی ہے بے چین اچھل رہی ہے جو نبض حیات رہ رہ کر سحر کی بزم خموشی میں کوئی ہے بے چین اچھل رہی ہے جو نبض حیا رہ رہ کر گیا ہے عرش پہ پھر عادتن بشکل دعا گیا ہے عرش پہ پھر عادتن بشکل دعا وصال کوش مریضان ہجر کا محضر وصال کوش مریضان ہجر کا محضر سحر مقام تقرب پیمبروں کے لیے سحر محل مناجات تور کی ہمسر سحر سے راہ عبادت ہوئی ہے مستحکم سحر سے شمع محبت ہوئی ہے روشن تر سحر کو بھوک میں ذکر خدا ہے میوہ خلد سحر کو پیاس میں یاد خدا میں کوثر سحر کو پیاس میں یاد خدا میں کوثر سحر کا وقت ہے یعنی حیات بٹتی ہے سحر کا وقت ہے یعنی حیات بٹتی ہے کہیں ہے دفتر اس بات و مہو پیش نظر کہیں ہے دفتر اس بات و مہو پیش نظر سحر کا لطف اٹھائے وہ طالع بیدار جو رات جاگ کے کاٹے کے منتظر ہے سحر اٹھائے وہ طالع بیدار جو رات جاگ کے کاٹے کہ منتظر ہے سحر سیاہ رات میں سب سے لطیف وقت سحر مقام خلق میں سب سے بلند شان بشر سیاہ رات میں سب سے لطیف وقت سحر مقام خلق میں سب سے بلند شان بشر بشر محل نزول صحائف باری بشر صفات جلال و جمال کا مظہر بشر عظیم بشر کا شباب اس سے عظیم
طبعه اس عزیز که قلب و جان و دماغ بشر شباب بشر سحر حیات ہے لیکن شباب روح حیات سحر حیات ہے لیکن شباب روح حیات سحر تمام عرض ہے شباب سب جوہر سحر حیات ہے لیکن شباب روح حیات سحر تمام عرض ہے شباب سب جوہر سحر کا چاند غریباں ہے ایک لطف شباب سحر کا چاند غریباں ہے ایک لطف شباب اور شباب میں ہے غریباں کا چاک جان سحر سحر کا چاند غریباں ہے ایک لطف شباب شباب میں ہے غریباں کا چاک جان سحر سحر سکوت کی دنیا سکون کی محفل شباب ہوش قدی جوش دل خروش نظر سحر مریض کی آنکھوں میں ایک شفا کا خواب سحر مریض کی آنکھوں میں ایک شفا کا خواب شباب خواب کی تعبیر یا شفا کا اثر سحر جواہر شبنم فروش صبح کے ہاتھ سحر جواہر شبنم فروش صبح کے ہاتھ شباب بحر بدامہ بجیب لال و گوہر نگاہ قدس میں دونوں جہاں سے بہتر ہیں سحر کو ایک تپیدہ دل ایک دیدہ تر اور مقام ناز میں کونین سے عظیم و بلند شباب میں دل جرعت نشان خمیدہ سر شباب میں دل جرعت نشان خمیدہ سر سحر کو حسن کی انگڑائیاں خجل ہو جائیں شباب موت میں انگڑائیاں جو لے ہنس کر سحر کو حسن کی انگڑائیاں خجل ہو جائیں شباب موت میں انگڑائیاں جو لے ہنس کر سحر کی محفل عبرت ہیں ڈوب کے سارے شباب میں کوئی دل ڈوب جائے تو محشر سحر کی محفل عبرت ہیں ڈوب کے سارے شباب میں کوئی دل ڈوب جائے تو محشر سحر کو یاد خدا میں شباب سر بسجود سحر کو یاد خدا میں شباب سر بسجود وہ تین روز کا پیاسا زبان شکر سے تر وہ تین روز کا پیاسا زبان شکر سے تر یہ دوشے سنیے سہا